संतोष आनंद 1939 में सिकंदराबाद में पैदा हुए। ये बुलंदशहर का छोटा सा कस्बा था। फजा में उर्दू तहजीब और जज्बात तीनों रचे बसे थे। चुनाचे वहाँ का हर पहला शख्स शायर और दूसरा सुखन शनास होता था। संतोष जी इन हवाओं में पलकर जवान हुए। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से लाइब्रेरी साइंस की डिग्री ली और हालात के कंधों पर बैठकर फिल्म इंडस्ट्री के दरवाजे पर आ गिरे। 1970 की दिहाई भारत में फिल्म इंडस्ट्री के उरूज का जमाना था और संतोष आनंद ने फिल्म पूरब और पश्चिम के गाने लिखे और फिर पीछे मुड़कर ना देखा। इनका फिल्मी कैरियर ज्यादा लंबा नहीं था। इन्होंने सिर्फ 26 फिल्मों में 109 गाने लिखे और फिल्म इंडस्ट्री ने इन्हें चुपचाप साइड पर रख दिया। ये अभी तक हयात हैं। उम्र 81 साल है। टांगों से माजूर हैं, हाथों में रेशा और जुबान में लुकनत आ चुकी है और इन्हें बोलने और लिखने दोनों में दिक्कत होती है। लेकिन ये अपने 2 गानों की वजह से आज भी सुनने वालों के हाफजे में जिंदा हैं। मेरा ख्याल है ये 2 गाने जब तक जिंदा हैं, संतोष आनंद उस वक्त तक गुमनामी की कब्र में दफन नहीं होंगे। पहला गाना शोर फिल्म के लिए लिखा था और इसके बोल थे, एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। और दूसरा गाना क्रांति फिल्म का टाइटल सॉन्ग है, जिंदगी की न टूटे लड़ी, प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी। ये दोनों गीत अमर हैं और ये संतोष आनंद को भी अमर बना चुके हैं। मैं संतोष आनंद के पहले गाने एक प्यार का नगमा है को अपना उस्ताद समझता हूँ। मेरा दूसरा उस्ताद साहिल लुधियानवी का गाना मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है। ये दोनों गाने सिर्फ गाने नहीं हैं, ये जिंदगी की फिका और वक्त का आइन है। ये दोनों गाने यकीनन इन दोनों शायरों पर किसी खास वक्त में किसी खास कैफियत में इल्हाम की तरह उतरे होंगे, वरना जिंदगी की इतनी हसास हकीकतें इतनी आसानी से बयान करना मुमकिन नहीं था। मैं ये दोनों गाने हजारों मर्तबा सुन चुका हूँ और आप यकीन करें ये हर बार नई कैफियत नई तरंग के साथ कानों में उतरते हैं और जिंदगी और हालात की नज़ाकतों के उलझे धागे खुलते चले जाते हैं। अल्लाह ने मुझ पर रहम किया, इसका लाख लाख करम है। इसने हर किस्म के जायज नाजायज नशे से महफूज रखा। लेकिन मैं जब भी ये दोनों गाने सुनता हूँ तो मैं खुद को नशेई सा महसूस करने लगता हूँ और ये सोचता हूँ शायद नशे के बाद नशेइयों में भी ऐसी ही कैफियत पैदा होती होगी, वरना किसी शख्स के लिए अपना घर बार रुतबा और मजहब फरामोश करना आसान नहीं होता। इन दोनों गानों के लफ्जों में क्या करिश्मा क्या चमत्कार है, मैं आज तक नहीं समझ सका। लेकिन आप यकीन करें मैंने जिंदगी के बड़े से बड़े बहरान मसाइल के बड़े से बड़े जोहड़ में खड़े होकर भी जब ये 2 गीत सुने तो 2 मिनट में, जी हाँ सिर्फ 2 मिनट में मेरी कैफियत बदल गई। मैंने इन दोनों गानों को 2 अलग अलग टाइटल भी दे रखे हैं। मैं एक प्यार का नगमा है को जिंदगी की हकीकत और मैं पल दो पल का शायर हूँ को इंसान की हकीकत समझता हूँ। मेरी आपसे दरख्वास्त है, आप जब भी जिंदगी के किसी मसले का शिकार हों, आप एक प्यार का नगमा है सुन लें और आप जब भी खुद को तुर्रम खान समझने लगें या आपके मुंह से बार बार ये निकल रहा हो तुम मुझे जानते नहीं हो मैं कौन हूँ, या ये मैं कह रहा हूँ, या आप बार बार मैं समझता हूँ कह रहे हो, तो आप पल दो पल का शायर प्ले करें और खुद को इस साउंड ट्रैक में रख दें। आप यकीन करें आप गाना खत्म होने से पहले बंदे के पुत्र बन जाएंगे। दुनिया में हर चीज को बयान किया जा सकता है लेकिन मौसीकी, पेंटिंग और इल्हाम को बताया और समझाया नहीं जा सकता। दुनिया आज तक ऐसे लफ्ज इजाद नहीं कर सकी जिनके जरिए इल्हामी कैफियत, पेंटिंग में छुपे जज्बात और मौसीकी को बताया और समझाया जा सके। मैं भी ये दोनों नगमे आपको समझा नहीं सकूंगा। ये आंखों से देखने वाले रंग, कानों से सुनने वाली आवाज और लम्स से चखने वाले जायके हैं। ये कलम और आवाज से दूसरों में ट्रांसफर नहीं किए जा सकते। ताहम मैं इसके बावजूद कोशिश करता हूँ आपको कुछ न कुछ समझा या बता सकूं। हम सबसे पहले उस्ताद संतोष आनंद के शाहकार की तरफ आते हैं।
زندگی اور کچھ بھی نہیں، تیری میری کہانی ہے۔ آپ ملاحظہ کیجئے زندگی کی کتنی مختصر اور جامع تعریف ہے۔ آپ اور میں جن جن حالات سے گزرتے ہیں، ہم اتار چڑھاؤ کے جس کھیل کا حصہ ہیں، وہ زندگی ہے، اور جس دن ہماری کہانی رک جائے گی اس دن زندگی ختم ہو جائے گی۔ آپ شعر دیکھیں، کچھ پا کر کھونا ہے، کچھ کھو کر پانا ہے۔ جیون کا مطلب تو آنا اور جانا ہے، اور 2 پل کے جیون سے ایک عمر چرانی ہے۔ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر سوچئے، کیا ہم زندگی بھر پا کر کھوتے اور کھو کر پاتے نہیں رہتے؟ اور کیا آنا اور جانا یہ زندگی کا مطلب نہیں؟ اور کیا ہم کائنات کے نینو سیکنڈز میں زندہ نہیں ہیں؟ اربوں خربوں سال کی اس کائنات میں ہمارے 60-70 سالوں کی کیا حیثیت ہے؟ اور کیا ہم 2 پل کے جیون میں ایک عمر نہیں گزارتے؟ اور کیا یہ ہمارا کمال نہیں؟ آپ یہ شعر بھی دیکھیے، طوفان تو آنا ہے، آ کر چلے جانا ہے، بادل ہے یہ کچھ پل کا، چھا کر ڈھل جانا ہے، پرچھائیاں رہ جاتی نشانی ہے۔ استاد سنتوش کمار نے کس خوبصورتی سے زندگی کی تینوں سچائیاں بیان کر دیں۔ دنیا کے بڑے سے بڑے طوفان بھی بہرحال چلے جاتے ہیں، دنیا کے گہرے سے گہرے بادل بھی بالآخر ڈھل جاتے ہیں، اور ہم دنیا کے لیے کتنے ہی ناگزیر، کتنے ہی اہم کیوں نہ ہو جائیں، آخر میں ہم پرچھائی بن کر رہ جاتے ہیں۔ ہماری صرف نشانی بچتی ہے، اور یہ بھی کسی کسی کو نصیب ہوتی ہے۔ اس گیت کے 2 بند گانے میں شامل نہیں ہیں، یہ دونوں بند خیالات اور حقائق کی معراج ہیں۔ استاد سنتوش نے کہا، جو بیت گیا وہ اب دور نہ آئے گا، اس دل میں سوا تیرے کوئی اور نہ آئے گا، گھر پھونک دیا ہم نے اب راکھ اٹھانی ہے۔ اس سے اگلا بند اس سے بھی کوئی اونچی چیز ہے۔ استاد کا کہنا ہے، تم ساتھ نہ دو میرا، چلنا مجھے آتا ہے، ہر آگ سے واقف ہوں، جلنا مجھے آتا ہے، اور تدبیر کے ہاتھوں سے تقدیر بنانی ہے، زندگی اور کچھ بھی نہیں، تیری میری کہانی ہے۔ آپ اب دوسرے استاد کی طرف بھی آئیے۔ آپ اگر طاقتور ہیں، آپ اگر کوئی ترم خان، کوئی توپری خان یا پھر شیخ ہیرا لال ہیں، تو میری آپ سے درخواست ہے، آپ دن میں کم از کم ایک بار ساحر لدھیانوی کا میں پل 2 پل کا شاعر ہوں، پل 2 پل میری کہانی ہے، پل 2 پل میری ہستی ہے، پل 2 پل میری جوانی ہے، ضرور سن لیا کریں، آپ کو اپنی اوقات یاد رہے گی۔ آپ استاد ساحر لدھیانوی کے شعر ملاحظہ کیجئے، مجھ سے پہلے کتنے شاعر آئے اور آ کر چلے گئے، کچھ آہیں بھر کر لوٹ گئے، کچھ نغمے گا کر چلے گئے، وہ بھی ایک پل کا قصہ تھے، میں بھی ایک پل کا قصہ ہوں، کل تم سے جدا ہو جاؤں گا، گو آج تمہارا حصہ ہوں، اور کل اور آئیں گے نغموں کی کھلتی کلیاں چننے والے، مجھ سے بہتر کہنے والے، تم سے بہتر سننے والے، ہر نسل ایک فصل ہے دھرتی کی، آج اگتی ہے کل کٹتی ہے، جیون وہ مہنگی مدرا ہے جو قطرہ قطرہ بٹتی ہے، اور ساگر سے ابھری لہر ہوں میں، ساگر میں پھر کھو جاؤں گا، مٹی کی روح کا سپنا ہوں، مٹی میں پھر سو جاؤں گا، اور کل کوئی مجھ کو یاد کرے، کیوں کوئی مجھ کو یاد کرے، مصروف زمانہ میرے لیے کیوں وقت اپنا برباد کرے۔ واہ استاد کیا بات ہے، ہم اہل زمین بھی کیا چیز ہیں، ہم ہر طوفان کو دائمی، ہر بادل کو خدا سمجھ لیتے ہیں، ہم صرف مٹی کی روح کا سپنا ہیں، لیکن ہم خود کو مستقل سمجھ لیتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں زمانے کے پاس ہمیں یاد کرنے کے سوا کوئی کام نہیں ہوگا، ہم وہ ہیں جو کبھی یہاں سے رخصت نہیں ہوں گے، ہم اہل زمین روز نسلوں کی فصلیں کٹتے اور پھر برباد ہوتے دیکھتے ہیں، لیکن ہم اس کے باوجود اس غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، ہم کٹیں گے اور نہ ہی برباد ہوں گے، اور ہم اہل زمین پل کا قصہ ہونے کے باوجود، وقت کا حصہ ہونے کے باوجود اپنے آپ کو مکمل اور پوری کتاب حیات سمجھ لیتے ہیں، ہم وقت کے مسافر، ہم پل 2 پل کے ناکام شاعر نہ جانے خود کو کیا کیا سمجھ لیتے ہیں، ہم فرعون کے لہجوں میں بول کر ہمیشہ اس غلط فہمی کا شکار رہتے ہیں، وقت کبھی ہماری رعونت پر مٹی نہیں ڈالے گا، ہم خوشی کا ڈیش ہیں، ہم لوح ایام پر ہمیشہ ہمیشہ درد
درج رہیں گے۔ ہم اہل زمین بھی کیا چیز ہیں؟ آپ بھی اگر میری طرح اس غلط فہمی کا شکار ہوتے رہتے ہیں تو پھر آپ بھی رات سونے سے پہلے ایک آدھ بار پل دو پل سن لیا کریں، اللہ سے معافی مانگتے رہا کریں اور اپنی اوقات کو اوقات میں رکھ کر خود کو دیکھتے رہا کریں، زندگی اچھی گزرے گی۔ آپ یہ یاد رکھیں، اس کائنات میں اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی ناگزیر نہیں، اور اس کے علاوہ کوئی شخص کوئی عہدہ دائمی نہیں۔ کرسی صرف اس کی ہے جس نے کرسی کی آیت اتاری تھی، باقی سب مٹی کی مٹھی ہیں۔ بکھرنا اور بکھر کر اڑ جانا ہم سب کا مقدر ہے۔ ہم مٹی کی روح کا سپنا ہیں، ہم مٹی میں مل کر رہیں گے اور پھر ہمارا نشان بھی نہیں ہوگا نشانوں میں۔